الحمد للہ وحدہ لا شریک لہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. قضاء کا مطلب یہ ہے کہ ایک روزہ دوبارہ رکھے، اور کفارہ کا مطلب یہ ہے کہ لگاتار بغیر ناغا کے دو ماہ کے مسلسل روزے رکھے. ان دو ماہ کے درمیان اگر کوئی ایک روزہ چھوڑ دیا تو دوبارہ پھر سے شروع کرے. اگر بڑھاپے یا دائمی بیماری کی وجہ سے روزہ رکھنا ممکن نہ ہو تو ساڑ مسکینوں کو دو وقت کا کھانا کھلا سکتے ہیں. قضاء روزے ایک سے زیادہ ہوں تو مسلسل رکھنا ضروری نہیں، درمیان میں وقفہ بھی کر سکتے ہیں. دو روز رکھ لیں، وقفہ کر لیں، پھر دو رکھ لیں، وقفہ کر لیں، تین رکھ لیں، پھر وقفہ کر لیں، جیسے سہولت ہو. مسلسل بھی رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں. روزے کی قضاء خود رکھنا ہوتی ہے، کسی اور سے نہیں رکھوا سکتے. رمضان کا روزہ جان بوجھ کر قصداً توڑنے کی صورت میں قضاء کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی واجب ہوتا ہے، اور ایک روزہ کا کفارہ 60 روزے مسلسل روزے رکھنا ہوتا ہے. یعنی ایک روزے کا کفارہ مسلسل 60 روزے رکھنا ہے. اگر روزہ رکھنے کی استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے 60 روزے نہ رکھ سکیں تو مسکینوں کو کھانا کھلانا واجب ہے. جب کفارہ کے 60 روزے رکھیں تو بلا ناغا مسلسل 60 روزے رکھنا واجب ہے. اگر درمیان میں ناغا کیا اور صرف ایک ہی دن کا روزہ نہیں رکھا تو بھی نئے سرے سے دوبارہ روزے رکھنا واجب ہیں. پچھلے روزوں کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، نئی گنتی شروع ہوگی. بیماری کی وجہ سے کفارے کے روزوں میں وقفہ آ جائے تو دوبارہ ایک سے شروع کرنا ہوگا. لیکن اگر کسی عورت کو کفارے کے روزوں کے درمیان حیض آ جائے تو حیض کی وجہ سے جو ناغا ہوگا وہ معاف ہے. حیض بند ہوتے ہی بقیہ روزے رکھنا شروع کر دے. مثلاً 20 روزے رکھنے کے بعد حیض آ جائے تو حیض سے پاک ہونے کے بعد فوراً روزہ رکھنے شروع کرے اور بقیہ 40 روزے رکھے. اب اگر بقیہ 40 روزے پورے نہیں ہوئے، درمیان میں پھر حیض آ گیا، روزہ چھوڑ دے. جو ہی حیض ختم ہو جائے جو روزے باقی رہ گئے ان کو پھر مکمل کرے. اگر ایک رمضان میں متعدد کفارے لازم ہوں، یعنی ایک ہی رمضان میں کئی روزے توڑ دیے، اس کی وجہ سے کئی کفارے واجب ہوئے، تو سب کا ایک ہی کفارہ کافی ہے. ہاں، قضاء الگ الگ ہوگی. مثلا ایک رمضان میں کسی نے جان بوجھ کر 3 روزے توڑے تو کفارہ ایک ہی ہوگا، لیکن قضاء ایک الگ الگ روزے ہیں. کفارہ صرف رمضان کے روزے کو رمضان المبارک میں جان بوجھ کر توڑنے پر واجب ہوتا ہے. رمضان المبارک کے علاوہ کسی اور مہینے میں کوئی بھی روزہ توڑنے پر صرف قضاء واجب ہوتی ہے، کفارہ نہیں. اگر رمضان کا روزہ تھا وہ نہیں رکھ سکا، بعد میں قضاء کے طور پر روزہ رکھا رمضان کے علاوہ شوال میں، ذی قعدہ میں، پھر وہ روزہ توڑ دیا، اس پر کفارہ نہیں ہے، وہ روزہ دوبارہ رکھے، صرف قضاء ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.